بارگاہ میں باواز بلند علی علیہ السلام پیش کر لیجیے نہ کہ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا تیرے قدموں میں جو ہے غیر کم کیا دیکھیں تیرے قدموں میں جو ہے غیر کم کیا دیکھیں کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا سنیوں کے امام امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن کے اشعار سے کر چکا ہوں، لیکن باقاعدہ آغاز دل کر رہا ہے کہ ہم میں خود بہت کم عمری سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت میں یہ کلام پڑھتا آ رہا ہوں، کیونکہ ہمارے بڑوں نے بھی ہمیں یہی سکھایا کہنا، ہماری زبانیں بھی اور ہمارے بچوں کی بھی آگے ہماری نسلوں کی بھی یہی ٹریننگ ہے، اور یہاں پہ بھی یہی عالم ہوگا، دیکھتا ہوں کون میرے ساتھ مل کے عظمت مصطفیٰ کا ترانہ الاپتا ہے، سب سے اولا سب سے بالا بالا نبی سب سے اولا سے بالا بالا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا تو پوچھ پڑ جائے یہاں پہ دونوں عالم کا دھولا آرا نبی سب سے اولا آلا ہمارا نبی کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے کیا خبر کتنے تارے ہلے چھپ گئے کیا خبر کتنے تارے ہلے چھپ گئے کیا خبر کتنے تارے ہلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی یہ عطا وہ عطا چاہیے ان کو معلوم ہے ہم کو کیا چاہیے عاشقان نبی کے یہ دل کی صدا سبز گنبد کے سائے میں گھر چاہیے ارے کون دیتا ہے دینے کو چاہیے دینے کو چاہیے
أشهد أن محمد رسول الله ذکر نو کیتا بولن
خدا نے اج دے ذکر نو کیتا بلند خدا نے اونوں کون گھٹائے اونوں کون مٹاوے اونوں کون گھٹاوے اونوں کون مٹاوے جدے ذکر نو کیتا بلند خدا نے اونوں کون گھٹاوے اونوں کون مٹاوے کون مٹاوے سبحان اللہ سبحان اللہ میرے آقا دا حسن و جمال سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیونکہ یہ عظمت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس ہے یہاں پہ میں چاہتا ہوں پیر صاحب کی موجودگی میں ان سے بزرگوں سے دعا لینے کے لیے ہر بندہ میرے امام کے لیے بات کہے گا میں بالکل اختتام کر رہا ہوں حاضری کو لیکن مل کے کہنا ہے رہے گا یوں ہی ان کا چرچا دنیا شاد کن یا واسر
تستدير امدادكم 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 از بند